ਆਊਜ਼ ਬਿੱਲਾਹਿ ਮਿਨਸ਼ ਸ਼ੈਤਾਨਿਰ ਰਜੀਮ ਬਿਸਮਿल्लाहिर रहमानिर रहीम। ਦੋਸਤੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਵੀਰ ਮੁਹੰਮਦ ਹੁਸੈਨ ਕਾਦਰੀ और ਤੁਸੀਂ देख रहे हो हैप्पी पंजाब यूट्यूब चैनल। आज फिर हम इकट्ठे हुए हैं। हमारी ये तीसरी वीडियो है, ये तीसरा सेशन है हमारे गांव के उन प्लेयर के लिए, उन स्टार के लिए जिन्होंने हमारे गांव का नाम रोशन किया और नेशनल चैम्पियनशिप में एक मुकाम हासिल किया। बिल्कुल यंग स्टार हैं और तालीम के साथ साथ खेल पे भी तवज्जो देते हैं। अच्छे उस्ताद की ज़ेर क़यादत, ज़ेर सियादत आपने जो है वो तरबियत पाई और नेशनल गेमों तक रसाई हासिल की। आए उनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। आपका नाम जी? सलाम आपका नाम जी? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद करनैन। अस्सलाम वालेकुम। आपका नाम? मेरा नाम अब्दुल्ला। अब्दुल्ला भाई। अच्छा भाई, आप पहले ये बताएं कैसा फ़ील किया जब आपने ये मेडल आपने अपने नाम किया? अच्छा फील किया। और कितनी देर होगी आपको खेलते हुए ये चीज़? मुझे 4 साल हो गए हैं खेलते हुए। और आपका इस वक्त बेल्ट कौन सा, किस कलर का बेल्ट हो गया? अल्हम्दुलिल्लाह ब्लू कलर के कलर। ब्लू कलर का। आप काता स्पेशलिस्ट में गए थे या फाइट में गए थे? मैं दोनों ही करता होता था, फाइट भी करता था, काता भी करता था, पर ज़्यादा मुझे बेस्ट काता लगा। बाद में सर कहते चलो आप काता ही कर लो। काता करता करता अच्छा ही हो गया। टीम का था हमारा, हो गया तीनों का। उसमें हम पहले गोल्ड थे कायदे आज़म गेम्स में, गोल्ड हुए। बाद में हम नेशनल चैम्पियनशिप गेम्स आ गई, इसमें हम सिल्वर हो गए। अच्छा, ये जो आपने काता किया था, तीनों ने एक तरीके से एक ही परफॉर्म किया था या अलग-अलग किया था? नहीं, एक ही परफॉर्म किया था। इसमें 3 टीम ही होती है। यानी कि इनमें कितने बंदों की टीम हो सकती है? 3 बंदों की टीम होती है। एक इजाफी होता है, 4 बंदे होते हैं, पर खुदा ना खास कोई चोट आ जाए वगैरह, मुनकाई में कोई मसला बन जाता है, फिर इसलिए फिर चौथा बंदा होता है ना जो सा, वो साथ आ जाता है। अच्छा, आपको लगता नहीं है तीनों बंदों को एक जेन से चलना, स्टेप वाइज, क्योंकि एकदम से साहब ने एक स्टेप उठाना, ये थोड़ा मुश्किल काम नहीं है? नहीं, जब ट्रेनिंग करते हैं ना फिर नहीं मुश्किल लगता, पहले तो मुश्किल ही लगता है। नाज़रीन, ये उस वक्त मुश्किल नहीं होता जब देखने वाली आँख हर चीज़ को देखे। क्योंकि उस्ताद मोहतरम के बारे में मैंने पिछली वीडियोस में आपको बताया, अरशद उस्ताद जो हैं वो बहुत टेक्निकल प्लेयर हैं और उन्होंने इनके स्टेप्स को एक साथ बना के एक साथ चलाया। वरना अगर इनके ऊपर इतनी कड़ी नज़र, इतनी ज़बरदस्त नज़र ना होती तो ये लोग चैम्पियन ना जीत पाते। 3 प्लेयर एक साथ में खेलना। अच्छा भाई, ये बताएं कैसे मुमकिन हो पाया कि आपके तीनों को एक साथ, एक काता जो भी आप कर रहे थे वो एक ही स्टेप फर्ज करें, एक ने उठाया तो वो भी, किस तरह ये मैनेज किया? ये होता है क्योंकि हम इधर ट्रेनिंग करते हैं, सर अरशद हमें ट्रेनिंग देते हैं इधर, तो हम ट्रेनिंग में एक साथ चलना, एक साथ बोलना और यहाँ तक के सांस भी इकट्ठे निकालते हैं उधर। तो उधर तो गलती की गुंजाइश नहीं होती, लिहाजा हम इधर ट्रेनिंग करते हैं, तो ट्रेनिंग की वजह से सब कुछ हो जाता है। ये कितना टाइम आप ट्रेनिंग करते रहते हैं? ये हमें 4 से लेकर 6 बजे तक करते हैं और सर अरशद हमें बाकायदा खड़े होकर हमारे ऊपर तवज्जो देते हैं और वो हमें ये ट्रेनिंग देते हैं। कैसा महसूस किया जब आप लोगों ने सिल्वर मेडल हासिल किया हो? जी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा फ़ील किया और अल्लाह पाक का बहुत करम है हम पे और उस्ताद कराम का और जो हमें सपोर्ट करते हैं उनका। तो जो नौजवान प्लेयर आपकी उम्र के बहुत सारे होंगे जिन्हें अभी तक कुछ अचीवमेंट नहीं की, उनके बारे में आपका क्या राय है, क्या करना चाहिए? जी मैं तो यही कहना चाहूँगा कि आप खेल आएँ, खेल खेलें, कोई भी खेलें, ये कराटे नहीं है और भी बहुत खेलें हैं, उनमें हिस्सा लें, बढ़ चढ़ के लें, आगे खेलें और अपने मुल्क पाकिस्तान का नाम रोशन करें। अच्छा यार, मैं एक सवाल आपसे करना चाह रहा हूँ। जैसे आपके क्लब का एक लड़का हमारा नेशनल चैम्पियन हुआ, इंटरनेशनल चैम्पियन हुआ, तो ये कोई ऐसी बात तो नहीं कि उस्ताद अपने बच्चे को ज़्यादा तवज्जो देता हो, आपको तवज्जो ही ना देता हो? नहीं ऐसी बात नहीं है, हम एक ही ट्रेनिंग करते हैं। जो सर उज़ैफ़ा को ट्रेनिंग देते हैं वही हम इकट्ठे ट्रेनिंग करते हैं और ये इस बात का सबूत है कि हम नेशनल में खेले और हमने नेशनल में मेडल दिए और अल्लाह पाक हमें खेलने की तौफ़ीक अता फ़रमाए और सर को हम मतलब कि हमारे ऊपर साया रखे हमारे ऊपर। आमीन या रब्बल आलमीन। और हम इंशाल्लाह आगे और खेलेंगे और आगे मुल्क पाकिस्तान का नाम रोशन करेंगे। अच्छा, जब आपने कितनी देर होगी वैसे आपको खेलते जी हुए? मैं 2016 से स्टार्ट किया। आपका बेल्ट इस वक्त कौन सा है? इस वक्त मेरा ब्लैक बेल्ट है, ब्लैक आप बेल्ट। माशाल्लाह ब्लैक बेल्ट पे चले जी। गए। और आप
کیا پیغام دیں گے یہ جو لوگ الٹے رستوں پہ چلے ہوئے ہیں؟ آپ کی ہم عمر لڑکے ہی ہیں، وہ نشے، سگریٹ، پانی، اس طرح، ان کو آپ کیا کہنا چاہیے؟ جی یہی کہنا چاہیے، آپ اسپورٹس میں آئیں، کراٹے میں آئیں، جو ہو سکتا ہے جو آپ کے قریبی ہے، جس میں آپ کو سپورٹ ملتی ہے اس سپورٹس میں جائیں، وہ سپورٹس کھیلیں اور اپنے آپ کو ٹھیک کریں، مطلب کہ یہ نشے وغیرہ سے دور رہیں۔ کراٹے ہی آپ نے کیوں چوز کیا؟ یہ کراٹے میں چھوٹا ہوتا تھا جب میں سپارہ پڑھنے جاتا ہوتا تھا ادھر ہمارے گاؤں میں نا، تو ادھر جاتے ہوئے وہ سر ارشد تھے، وہ ادھر ٹریننگ کرواتے تھے، میں آتا بھی ان کو دیکھتا اور جاتا بھی ان کو دیکھتا صبح صبح، تو میں روزانہ ان کے پاس جاتا دیکھتا اور پھر آہستہ آہستہ مجھے شوق پیدا ہوا۔ تو میرا بڑا بھائی ہے وہ بھی کرتا رہا، پھر میں نے بڑے بھائی کو بتایا، پھر بڑے بھائی نے مجھے سر کے پاس چھوڑا، تو سر نے پھر آگے یہ معاملہ سارا اسٹارٹ ہوا۔ آپ نے دیکھا کہ یہاں پہ کھیل کے ساتھ ساتھ کوئی تربیت بھی آپ کی کچھ؟ جی بالکل، یہ تربیت تو ہے بے لحاظہ، کیونکہ یہ تربیت بغیر تو یہ ممکن نہیں ہے یہ سب، تو جو سر ارشد ہیں وہ ہمیں تربیت بھی دیتے ہیں، اور کیسے بولنا ہے، مطلب کیسے بدتمیزی نہیں کرنی، سب سے مطلب کہ پیار سے پیش آنا ہے، اور گھر میں بھی سب ٹھیک۔ چلے ماشاءاللہ۔ اجی بھائی آپ بتائیں کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ۔ کیسا فیل کر رہا ہے؟ آپ تینوں کی ٹیم ہے ماشاءاللہ، کہ مستقبل میں کچھ اور کام کرنے کا ارادہ ہے، کچھ اعزاز اپنے نام کرنے کا؟ جی انشاءاللہ کریں گے، آگے گیم کریں گے اور پاکستان کا نام روشن کریں گے انشاءاللہ انشاءاللہ۔ یہ جو میڈل آپ نے جیتا، ایک میڈل آپ تینوں کو ملا یا تینوں کو علیحدہ علیحدہ سے ملے؟ تینوں کو الگ الگ سے ملے۔ 3 میڈل ملے ہیں علیحدہ علیحدہ سے۔ جب میڈل آپ اپنے گھر میں لے کے آئے تو آپ کے والد صاحب یا والدہ کی کیا؟ وہ بہت خوش تھے، میں نے اپنا میڈل اپنی والدہ کو پہنایا، یہ ان کے نام کیا، کیونکہ وہ میری سپورٹ کرتے ہیں والدین۔ اور آپ کیا کہنا چاہیں گے اپنے استاد کے بارے میں؟ کیا چیز ہے؟ انہوں نے کتنی محنت کی آپ کے اوپر؟ کبھی انہوں نے آپ اپنے اور آپ کے بچوں میں کوئی فرق رکھا ہو یا کوئی اس طرح کا؟ نہیں کوئی فرق نہیں رکھا، اور ہم ساتھ ٹریننگ کرتے ہیں، جو ان کو سکھاتے ہیں وہی ہمیں سکھاتے ہیں۔ یہ میڈل ثبوت ہے کہ وہ ہمیں اچھی ٹریننگ دیتے ہیں۔ اور پھر بھائی آپ، میں نے ایک ویڈیو میں بات کی ہے کہ کیا بچوں کو 3 مہینے کا ایک دفعہ کورس کر کے دیکھیں، تو کیا اس میں کوئی تبدیلی نظر آئے گی ان بچوں میں کہ نہیں آئے گی؟ جی جی بالکل آئے گی تبدیلی انشاءاللہ۔ چلیں بڑی مہربانی۔ اچھا بھائی آپ سے میں پوچھوں گا، آپ اپنے استاد کے بارے میں کچھ خاص جو آپ کو بہت اچھی لگتی ہے اور آپ کی کوشش ہو کہ میں اس طرح کرنا چاہتا ہوں جیسے انہوں نے کیا؟ جی میں پاکستان کا بیسٹ پلیئر بننا چاہتا ہوں، کیونکہ میرے جو استاد ہیں سر محمد ارشد صاحب، یہ پاکستان کے بیسٹ پلیئر ہیں، ڈبل، اور مزے کی بات ہے ڈبل گولڈ میڈلسٹ ہیں، تو انشاءاللہ اس حد تک ہم اب ٹریننگ کریں گے کہ پاکستان میں بیسٹ پلیئر اور ڈبل گولڈ میڈلسٹ ہوں گے، اور باہر مطلب کہ باہر آگے پاکستان کے باہر جا کے کھیلیں گے، اور سر سے دعائیں لے کے کھیلیں۔ چلیں اللہ پاک آپ کی خیر کرے۔ اور آپ اپنی اکیڈمی کے لیے کیا کیا کرنا چاہیں گے کہ آپ کی اکیڈمی جیسے اب بھی نمایاں ہے اور نمایاں ہو جائے؟ جی سب سے پہلے تو ہم ادھر ٹریننگ کرتے ہیں، جو ادھر گرلس اسکول ہے، تو ہمیں ادھر مطلب کہ اچھے جگہ تو نہیں ہے، ہم ادھر گھاس پہ ٹریننگ کرتے ہیں ادھر، تو سب سے پہلے تو ہمیں ادھر کوئی اچھی سی جگہ دی جائے، تو ہمیں میٹ شیٹ دیا جائے، تو چلیں انشاءاللہ یہ گروپ میں کوشش کروں گا، ہمارا جو لوکل کمیونٹی گروپ ہے نا 97 کا ہمارے گاؤں کا، اس میں ہم یہ بات اٹھائیں کہ آپ کے لیے میٹ کی کوشش کی جائے، تو وہ انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ ہم اچیومنٹ کریں، اس سے انشاءاللہ پلیئر بڑھیں گے اور آگے کی جانب آئیں گے۔ تو آپ کیا کہنا چاہیں گے ان بچوں کو جو موبائل گیم میں یا موویز میں یا ٹک ٹاک میں لگے رہتے ہیں، ان کو گراؤنڈ میں آنا چاہیے؟ جی بالکل آنا چاہیے، یہ بلکہ سب سے بیسٹ ہے کہ آپ گیم میں آئیں، اپنا فزیکل بیسٹ کریں، اپنے آپ کو امپروو کریں، اور یہ نشے وغیرہ کو چھوڑیں اور آپ صرف گیم میں آئیں۔ اچھا جب آپ نیشنل کھیل کے نکلے، سلور میڈل ہوا، تو بہت سارے محکموں نے آپ کو دیکھا ہوگا، کسی نے کہا کہ آپ ہماری طرف آئیں ہم آپ سے؟ جی یہ تو آفر ہوئی ہے، لیکن یہ ہمارے استاد جی کو پتہ ہے۔ کس محکمے نے آپ کو کہا؟ یہ پاکستان آرمی نے بھی ہمیں دی ہے، تو پاکستان وابڈا میں بھی دیا ہے، پاکستان وابڈا نے؟ پاکستان وابڈا۔ اور ناظرین پاکستان وابڈا نے ان کو آفر دیا ہے۔ اب جو پلیئر بندہ ہے نا وہ جانتا ہے وابڈا کیا چیز ہے۔ بڑی بات ہے جی، اللہ کرے آپ کا گرین مستقبل ہو اور آپ آنے والے وقتوں میں
ہمارے گاؤں کا, ہمارے علاقے کا جو ہے وہ نام روشن کریں. زندگی رہی تو انشاءاللہ ہم آپ کو اس روپ میں دیکھیں گے جس روپ میں آپ اپنے استاد کو دیکھا ہے, آپ اس روپ میں جانا چاہتے ہیں, جس روپ میں ماشاءاللہ حذیفہ ہمارا بھائی وہ ہے. بڑی مہربانی ہمارے اس چینل کو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے گا, ویڈیو کو آگے شیئر کیجیے گا, اور پھر وہی بات ایک دفعہ 2-3 مہینے اس اکیڈمی میں لگا کے دیکھیں. زندگی بدلے گی, فٹنس بدلے گی, اور آپ اپنے اندر تبدیلی محسوس کریں گے. بڑی مہربانی. میں آپ کا دوست ہوسٹ محمد حسین قادری, آپ دیکھ رہے ہیں ہیپی پنجاب یوٹیوب چینل.